جی خبر شامل کرتے ہیں بمبر ہارون کشمیری سے۔ جی بمبر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کا ضلع دفتر بوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگا۔ کمرے کی دیواریں، چھت، بوسیدہ فرش بھی نکارہ ہونے کا اندیشہ ہے۔ تفصیلات کے مطابق دفتر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کے سرکاری بلڈنگ بوسیدہ اور نکارہ ہونے لگی۔ بارش کے موسم میں دفتر کے اندر پانی داخل ہونا شروع ہو گیا۔ بارش کے پانی کی سیم کی وجہ سے دیواریں، فرش، چھت تباہی کے دانے پر پہنچ گیا۔ آزاد کشمیر کی گڈ گونس کے دعوے درے کے درے رہ گئے۔ وزیر اعظم، چیف سیکرٹری، سینئر وزیر نوٹس لے کر بلڈنگ کی ریکنڈیشن کا کام جلد شروع کرائیں۔ اکثر دروازے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، پوری بلڈنگ کے صرف دو کمرے استعمال کے، باقی کمروں کی حالت ناکارہ ہے۔ جی رپورٹ، بمبر ہارون کشمیری، 24/7 نیوز کے ساتھ۔